نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَّهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِن آيَاتِنَا عَجَبًا إِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وَزِدْنَاهُمْ هُدَى. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. معزز خواتین, اس وقت میں نے آپ کے سامنے سورۃ الکہف کی ابتدائی چند آیات پڑھی ہیں. سورۃ الکہف قرآن پاک کی اہم ترین سورتوں میں سے ہے. اسے ہر جمعہ پڑھنے کی تاکید ہے. جو شخص اسے ہر جمعہ کے روز پڑھے اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جمعہ کے دن اس کی تلاوت کرے گا تو آئندہ جمعے تک اس کے لیے ایک خاص نور کی روشنی رہے گی, یعنی اللہ تعالیٰ اسے اپنی طرف سے ایک خاص روشنی عطا کریں گے. اسی طرح اس کی ابتدائی 10 آیات اور آخری 10 آیات کی فضیلت احادیث میں بیان ہوئی ہے کہ جو ان کو یاد کرے گا اور پڑھے گا وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہے گا. تو اس کے لیے ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ابتدائی 10 آیات کو بھی زبانی یاد کر لیا جائے اور آخری کو بھی, تو دن کی کسی نماز میں اگر ان کو پڑھ لیا جائے تو اس طرح انشاءاللہ وہ فضیلت جو اس کی حاصل ہو سکتی ہے وہ ہو جائے گی. اسی طرح اس کے پڑھنے سے گھر میں سکینت اور برکت نازل ہوتی ہے. ایک مرتبہ ایک صحابی نے سورہ کہف پڑھی, گھر میں ایک جانور بھی تھا, وہ بدکنا شروع ہو گیا. انہوں نے غور سے دیکھا کہ کیا بات ہے, یعنی میں قرآن پڑھ رہا ہوں اور قرآن پڑھنے سے تو ظاہر ہے سکون نازل ہوتا ہے, یہ جانور کو کیا ہو گیا جو اچھل کود کر رہا ہے. تو انہیں ایک بادل نظر آیا جس نے انہیں ڈھانپ رکھا تھا. صحابی نے اس واقعے کا ذکر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اسے پڑھا کرو, قرآن پڑھتے وقت سکینت نازل ہوتی ہے. ہمارے گھرانوں میں سکون کیوں نہیں رہا؟ اس میں بہت سی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ میوزک کی آوازیں تو دن رات بلند ہوتی ہیں لیکن قرآن کی تلاوت کی آواز کم ہی سنائی دیتی ہے. اس کے لیے میں یہ سجیسٹ کروں گی کہ ایک تو قرآن پاک کا کچھ نہ کچھ حصہ نماز فجر کے بعد بلند آواز سے تلاوت کیا کریں کہ آپ کے آس پاس کی چیزیں سنیں, آپ کے گھر کے افراد سنیں, در و دیوار سنیں, کیونکہ جہاں جہاں تک قرآن کی آواز جائے گی وہ سب چیزیں آپ کے حق میں گواہ بنے گی. اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو قرآت آپ کو پسند ہو, بہت ورائٹی موجود ہے, مصر کے قراء کی بھی, سعودی عرب کے بھی, پاکستان کے بھی, تو کسی نہ کسی قاری کا سیٹ آپ کے پاس ضرور ہونا چاہیے اور اسے ابتدا سے لے کر اینڈ تک چلایا کریں گھر میں. جیسے آپ کام کاج بھی کر رہے ہیں کچھ, کوئی سینے پرونے کا مثلا, یا کوکنگ کر رہے ہیں, یا گھر میں خاموشی ہے, بچے گھر پر نہیں, تو آپ اس کو ترتیب وار کیسٹ لگا کر
سنتے ہوئے کام کر سکتے ہیں. اس سے یہ ہے کہ گھر میں برکت بھی ہوگی اور قرآن کی آواز سے جو ایک سکینت نازل ہوتی ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ محسوس کریں گے. قرآن پاک شفا بھی ہے, دلوں کے لیے راحت اور سکون کا سبب بھی ہے. تو بہرحال اس وقت میں سورۃ الکہف پہ کچھ بات کروں گی کیونکہ ہر جمعے اسے پڑھنے کی تاکید ہے, اور خاص طور پر اس کی ابتدائی آیات اور آخری آیات. تو میں انہی آیات کے اوپر کچھ مزید تفصیل سے اب بات کروں گی, کیونکہ قرآن پاک کا وہ حصہ جو ہم بار بار پڑھیں اسے ہم اگر سمجھیں تو اس کے پڑھنے کا فائدہ زیادہ ہو سکتا ہے. بہرحال اس سورت کے شروع میں اللہ رب العزت کی تعریف بیان کی گئی ہے. الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب, سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے پر یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب نازل کی. یعنی یہاں اللہ تعالی کی تعریف کیوں کی جا رہی ہے؟ کیونکہ اس نے اس کتاب کو بندوں کی ہدایت کے لیے اتارا. وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا, اور اس میں کسی قسم کی کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی, یعنی ہدایت کا پورا پورا انتظام کر دیا. اب دیکھیے کہ ہدایت دراصل کیا ہے, سیدھے رستے کو پا لینا, پھر اس پہ چلنا, اور اتنا چلنا کہ منزل مل جائے. اب آپ دیکھیے کہ جب انسان کو اللہ تعالی کی طرف جانے کا راستہ مل جاتا ہے, منزل نظر آنے لگتی ہے اور انسان کو چلنے کی توفیق ہو جاتی ہے, تو زندگی میں اس سے زیادہ خوبصورت ایکسپیرینس اور کوئی ہے ہی نہیں. دنیا بھر کے خزانے ملنے پر بھی شاید انسان کو اتنی سچی خوشی نہ ہو جتنی اپنے رب کو پا لینے پر انسان کو نصیب ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام بعض اوقات پیٹ پہ پتھر باندھ کے بھی خوشی خوشی جہاد میں شریک ہوتے تھے. وہ کس بات کی خوشی تھی, وہ کیا شوق تھا کہ پیٹ پہ پتھر بندھے ہوئے ہیں پھر بھی ماتھے پہ بل نہیں, زبان پہ کوئی شکوہ نہیں اور کام میں کوئی کسر نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ انہیں اپنے رب کا تعارف ہو گیا تھا, رب کی پہچان ہو گئی تھی, رب کی طرف جانے کا راستہ مل گیا تھا. اور جب کسی انسان کو وہ راستہ مل جاتا ہے تو پھر پاؤں پہ آبلے بھی ہوں تو انسان چلنے سے گریز نہیں کرتا, چلتا چلا جاتا ہے. تو اسی لیے یہاں اللہ سبحانہ و تعالی کی تعریف ہو رہی ہے کہ اللہ کا شکر ہے جس نے اپنے بندے پر قرآن پاک جیسی کتاب نازل فرمائی, اور اس کتاب میں ضرورت کے تمام مسائل بیان کر دیے اور اس میں کوئی بھی کمی نہیں چھوڑی. قیمن, بالکل درست کر دینے والی, یعنی انسان کی حالت کو اس دنیا میں اور انجام کو آخرت میں. لینذر بأسن شدیدن, تاکہ یہ سخت عذاب سے خبردار کر دے. من لدن ہو اس کے پاس سے. ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات, اور ایمان والوں کو خوشخبری دے جنہوں نے اچھے کام کیے. ان لہم اجرن حسنا, کہ ان کے لیے بہت عمدہ اجر ہے. یعنی ایک طرف یہ کتاب انسان کی حالت درست کرتی ہے, اس کے عقائد کو درست کرتی ہے, اس کے اعمال کو, اس کے معاملات کو, اس کے انجام کو, ہر چیز کو اپنے صحیح ٹھکانے پہ لانے والی ہے. اس کے ساتھ ساتھ غلط کام کرنے والوں کے لیے ایک شدید قسم کا ڈراوا بھی ہے اس میں, اور نیک کام کرنے والوں کے لیے خوشخبری بھی ہے کہ ان کے لیے اللہ کے ہاں بہت عمدہ اجر تیار ہے. ما کسی نفی ہی ابدا, وہ جگہ جہاں پر وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وینذر الذین قالوا اتخذ اللہ ولدا, اور یہ کتاب خاص طور پر ان لوگوں کو خبردار کر رہی ہے کہ جنہوں نے کہا کہ اللہ نے ایک بیٹا بنا لیا ہے. اشارہ ہے نصارہ کی طرف جو یہ سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ اللہ تعالی کے بیٹے ہیں. ان لوگوں کو یہ کتاب خبردار کرتی ہے کہ وہ ایسا نہ کہیں. فرمایا ما لہم بہ من علم, وہ یہ بات لا علمی میں کہہ رہے ہیں, انہیں اس بات کا علم ہی نہیں, وہ انجانے میں یہ بات کہہ رہے ہیں, سنی سنائی پہ کہہ رہے ہیں. اس بات کے کہنے کی ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, کوئی جواز نہیں ہے, کوئی گواہی نہیں ہے. ولا لآبائہم, یہ موجودہ لوگ اپنے آبا و اجداد کی پیروی کر رہے ہیں, اور آبا و اجداد کا بھی حال یہ ہے کہ ان کے پاس بھی کوئی دلیل نہ تھی.
کبرت کلمتن تخرج من افواہہم، بہت بڑی بات ہے جو ان کے منہ سے نکلتی ہے. اسی کے بارے میں سورت مریم میں ارشاد فرمایا کہ تکاد السماوات یتفطرن، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے، وتنشق الارض، اور زمین شق ہو جائے، وتخر الجبال ہدا، اور پہاڑ بھربھرے ہو کر گر پڑے، ان دعوا للرحمن ولدا، کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹا پکارا. اللہ تعالیٰ کو کسی بیٹے کی ضرورت نہیں، وہ تو ساری کائنات کا بادشاہ ہے، ہر چیز کا مالک ہے، ہر چیز پر اختیار رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے، اسے بیٹے کی کیا ضرورت. فرمایا اِن یقولون الا کذبا، یہ لوگ محض جھوٹی بات کہہ رہے ہیں، یہ بالکل غلط بیانی کر رہے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ اللہ رب العزت نے خود اس بات کی جب تردید کر دی تو پھر کسی کے پاس بھی اس بات کے کہنے کا کوئی جواز ہے ہی نہیں کہ نعوذ باللہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنا لیا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے فرمایا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، اگر یہ لوگ اس بات پر ایمان نہ لائے تو کیا آپ ان کے پیچھے رنج میں اپنی جان ہلاک کر ڈالیں گے کہ یہ مان کے کیوں نہیں دیتے. دراصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کا ذکر ہے کہ وہ لوگوں کی ہدایت کے لیے اس قدر بے چین ہوتے تھے، اس قدر جان لگاتے، اتنی کوشش کرتے کہ یوں لگتا تھا جیسے خود کو ختم کر ڈالیں گے لوگوں کے پیچھے افسوس کر کر کے کہ یہ سیدھے رستے پہ کیوں نہیں آ جاتے. آپ دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہم سب کی ہدایت کے لیے اتنی جان ماری، اتنا دکھ اٹھایا، اور اندر سے خیر خواہی کی اور غم اور افسوس کیا ہر اس شخص پر جو ہدایت کے رستے پر نہ آیا. آج ہم بھی آپ کی امت ہیں، کیا ہمارے دل میں بھی کسی کے بارے میں ایسا غم ہے؟ کیا ہمیں بھی کوئی دکھ لاحق ہے اپنے آس پاس اس مخلوق کو دیکھ کر کہ جو ہدایت پر نہیں، جو بھٹکی ہوئی ہے، جو سیدھے رستے پر نہیں، اور نہ جانے ان کا انجام کیا ہونے والا ہے، ان کے بارے میں کس سے پوچھا جائے گا؟ امت مسلمہ سے. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کے لیے سچی خیرخواہی، ہمدردی اور خلوص رکھتے تھے اور ان کی اس گمراہی پر تڑپتے تھے تو آج آپ کی امت ہوتے ہوئے ہمارے دلوں میں تڑپ کیوں نہیں، ہمارے دلوں میں دکھ کیوں نہیں؟ یاد رکھیے کہ انسان کسی کو بھی سیدھے رستے کی طرف بلا نہیں سکتا جب تک اس کے لیے اپنے دل میں سچی ہمدردی نہ پیدا کرے. بہت سے لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ ہم تبلیغ کا کام کیسے کریں، تو اس میں سب سے پہلا مرحلہ یہ ہے کہ جس کو آپ دعویٰ کرنے جا رہے ہیں، جس کو آپ اللہ کا پیغام پہنچانے جا رہے ہیں، پہلے اس کے لیے دل میں سچی ہمدردی اور سچی محبت پیدا کریں، اس کے دکھ کو سمجھیں. وہ جو اپنی بے راہ روی کو خود بھی نہیں سمجھ رہا، وہ جو اپنی کمی کمزوری سے خود بھی آگاہ نہیں، اس کے لیے دل میں ایک دکھ اور درد پیدا کریں کہ یہ اللہ کی مخلوق ہے، اگر اس کو کوئی تکلیف ہوئی تو کیا بنے گا. خود کو وہاں رکھ کر دیکھیں. اللہ تعالیٰ یہ کر سکتا تھا نا، ہمیں وہاں پیدا کر دیتا اور انہیں ہماری جگہ پیدا کر دیتا. ہم ماں باپ کے پیٹ سے اسلام لے کر جو پیدا ہوئے اور جنت کے حقدار بن گئے، اور وہ جن کو ماں باپ سے یہ سب کچھ نہیں ملا اور ماحول کی وجہ سے وہ دین سے اور حق سے دور ہیں، تو ان کا کیا قصور ہے، ان کی کیا غلطی ہے؟ صرف یہی کہ ان کے ماں باپ مسلمان نہ تھے؟ اور ہمارا کیا کمال ہے کہ ہمیں جنت مل جائے صرف اس لیے کہ ہمارے ماں باپ مسلمان تھے اور ہمیں ماں کی گود سے کلمہ نصیب ہو گیا؟ اگر ہمیں اللہ نے یہ نعمت دی ہے تو ہمیں اس بات کے لیے تڑپنا چاہیے. اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کہلانے کا شوق رکھتے ہیں اور حق سمجھتے ہیں تو ہمیں بھی آپ جیسی خیرخواہی اور ہمدردی انسانیت کے ساتھ پیدا کرنی ہوگی. آج مسلمان اس معاملے میں کیوں نہیں کامیاب ہوتے؟ اس لیے کہ وہ بہت دفعہ ان سب باتوں کا آغاز بدگمانی سے، نفرت سے اور ایک ہیٹریڈ سے شروع کرتے ہیں. نہیں، اس طرح کبھی بھی ہم اس طریقے میں کامیاب نہیں ہو سکتے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ نہ تھا. وہ جس کو تبلیغ کرتے تھے اس سے نفرت نہیں کرتے تھے، وہ تو اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی ہمدردی سے پیش آتے تھے. آپ کو یاد ہوگا اس یہودی کا واقعہ
کہ جو آپ کے گھر رات گزار کر گیا مہمان تھا اور اس نے بستر خراب کر دیا، اور جب وہ صبح اٹھا تو ڈر کے مارے بھاگ گیا لیکن ساتھ ہی تلوار بھی پیچھے چھوڑ گیا، جب واپس تلوار لینے پلٹا تو دیکھا کہ اس کی نجاست آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے صاف کر رہے ہیں. کیا آج ہمارے اندر یہ اخلاق ہے کہ ہم اپنے دشمنوں کے ساتھ ایسا حسن سلوک کر سکے؟ وہ بڑھیا جو روزانہ آپ پر کوڑا پھینکتی تھی، ایک دن جب اس نے نہیں پھینکا تو آپ نے پوچھا کہ وہ کہاں گئی، پتا چلا وہ بیمار ہو گئی ہے، تو آپ اس کے گھر تشریف لے گئے اس کی عیادت کرنے کے لیے. کیا ہمارے اندر اتنا ظرف ہے، ہمارا اتنا بڑا دل ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ برا کرے تو جب ہماری باری آئے تو ہم برا کرنے سے رک جائیں؟ نہیں، شاید ہم تو دو ہاتھ آگے بڑھ کے انتقام لیں اور ہمارا دل پھر بھی ٹھنڈا نہ ہو. ایسے اخلاق کے ساتھ بھلا دین کیسے پھیل سکتا ہے؟ ہم تو اپنوں کے ساتھ بھی مہربان نہیں، ہم دوسروں کے ساتھ کیا مہربانی کریں گے؟ بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت یہاں بیان کرتے ہیں کہ شاید آپ ان کے پیچھے اپنے آپ کو گھلا ڈالیں غم کر کر کے کہ یہ مان کیوں نہیں جاتے، ان کی سمجھ میں بات کیوں نہیں آ جاتی. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم طرح طرح کے طریقے اختیار کرتے تھے کہ کسی طرح لوگوں کو بات پہنچ جائے، ان کی زیادتیوں کے باوجود، ان کے ستانے کے باوجود. کس طرح شیب ابی طالب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محصور رکھا گیا، سوشل بائیکاٹ کیا گیا، کھانے پینے سے روکا گیا، لیکن ان ساری باتوں کے باوجود آپ کی زبان سے اہل مکہ کے لیے کبھی برا کلمہ نہیں نکلا، کبھی کوئی گالی گلوچ نہیں نکلی، کبھی برا بھلا آپ نے ان کو نہیں کہا. طائف والوں نے آپ کے ساتھ کیسا سلوک کیا ہم سب جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنے گنڈے آپ کے پیچھے لگا دیے، جنہوں نے پتھر مار مار کے آپ کو لہو لہان کر دیا، خون آپ کی ایڑیوں کے ساتھ لگ کے پاؤں میں جوتا جم گیا. لیکن جب جبریل علیہ السلام آئے آپ کی طرف سے بدلہ لینے کے لیے تو آپ نے کیا کہا؟ نہیں، ان کو معاف کر دو، ان کو جانے دو، شاید ان کی اولاد میں سے ہی کوئی ایسا نکل آئے کہ جو ہدایت پا جائے. یعنی اگر آج یہ لوگ ہدایت نہیں پا رہے اور یہ مجھے ستا رہے ہیں تو میں اپنی ذات کا بدلہ نہیں لوں گا، شاید ان کی اولاد مسلمان ہو جائے. اور واقعی یہ ہوا کہ آپ کی زندگی میں وہ لوگ مسلمان ہوئے. یہ سب کچھ کس طرح تھا؟ زیادتیاں سہنے کے بعد مسکرانا، زخم کھا کر بھی اچھا اخلاق رکھنا اور دوسرے کی زیادتیوں کو معاف کر دینا. لیکن آج ہم اسلام کی بالکل دوسری تصویر پیش کر رہے ہیں کہ گویا ایک ایسی حالت ہے کہ ہر کوئی دیکھ کے ڈر جائے، ہم سے خوف کھا جائے، دہشت کھا جائے کہ معلوم نہیں ابھی ان کی طرف سے کیا معاملہ ہوتا ہے. حالانکہ مطلب ہی اسلام کا پیس ہے، امن ہے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، مسلمان تو وہ ہوتا ہے جس کی ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. لیکن کیا آج ہم اس معیار پر پورے اترتے ہیں کہ ہماری زبان سے دوسروں کو تکلیف نہ ہو، ہمارے ہاتھ سے دوسروں کو تکلیف نہ پہنچے؟ اگر ہم واقعی اسلام کے سچے دوست ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اسلام ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں نجات کا ذریعہ بنے، تو پھر ضروری ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنے اخلاق پہ توجہ دیں. اور اس پہ توجہ ہو نہیں سکتی جب تک ہمارے دل نہ بدلیں. جب دلوں میں حسن آئے گا، نیتوں میں خوبصورتی آئے گی، تو خود بخود چہروں پر اور معاملات میں بھی خوبصورتی آنے لگے گی. اور جب یہ خوبصورتی اسلام کی ہر طرف نظر آئے گی تو اسلام خود بخود پھیلتا چلا جائے گا. پھر اس کے بعد فرمایا انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها، بے شک زمین پر جو کچھ ہم نے بنایا وہ اس کی خوبصورتی ہے. یہ سرسبز ہرے بھرے میدان، یہ درخت، یہ پہاڑ، یہ سب کچھ، یہ پھول اور پھل، یہ چلتے پھرتے خوبصورت انسان، یہ سب زمین کا حسن ہے. لنبلوہم، یہ سب کچھ ہم نے انسانوں کو دیا کس لیے؟ کہ ہم ان کو آزما کر دیکھیں. ایہم احسن عملا، کہ ان میں سے اچھے کام کرنے والے کون ہیں. یعنی ان ساری نعمتوں کو پا کر جواب میں اچھا کون کرتے ہیں. ہمارا یہی دراصل امتحان ہے کہ ہمیں رب کی طرف سے جو کچھ ملا ہے اسے پا کر ہم اب کر کیا رہے ہیں، ہمارا معاملہ اور رویہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ کی نعمتیں استعمال کرنا تو منع نہیں، نہ کچھ حرام ہے. کہہ دیجئے اللہ کی زینت کو کس نے حرام کیا جس نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کی اور رزق میں سے پاکیزہ چیزیں. ان نعمتوں کو کھاؤ، استعمال کرو،
کلو اشربو ولا تصرفو، لیکن اسراف نہ کرو، شکر ادا کرو. سمپل سا وہ کوٹ ہے کہ رب کا شکر ادا کر بھائی، جس نے ہماری گائے بنائی، یہ طرح طرح کی نعمتیں جو اس نے بنائی، ان سے فائدہ اٹھا کر پھر کیا کرو، اس کے شکر گزار بن جاؤ، اس کو نہ بھولو. اس لیے کہ محسن کو بھولنا سب سے بڑی ناشکری ہے، اور ناشکری تو کسی کو بھی اچھی نہیں لگتی. اس لیے یہاں پر کیا فرمایا کہ زمین کے اوپر جو کچھ ہے یہ سب کیا ہے، زینت ہے، خوبصورتی ہے. اور یہ سب اتنا کچھ کیوں دیا کہ ہم اب دیکھیں کہ یہ لے کر یہ کرتے کیا ہیں، کیا انہی چیزوں میں کھو جاتے ہیں یا پھر دینے والے کو بھی یاد رکھتے. جیسے بچے ہوتے ہیں نا کہ اگر آپ ان کو کھلونا لا کر دیں تو وہ آپ کو تھینک یو کہنے کے بجائے کھلونے کو ہی دیکھیں گے اور پھر اسی کے پیچھے لگ جائیں گے اور کھیلنا شروع کر دیں گے، اور پلٹ کے پوچھیں گے بھی نہیں کہ لا کر کس نے دیا، اما نے لایا، ابا نے لایا، یا کوئی اور لے کر آیا. ان کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہوتی کہ شکریہ پلٹ کے ادا کرے. تو ان کو تو ہم کس لیے معاف کر دیتے ہیں یا کس لیے بھول جاتے ہیں یا چھوڑ دیتے ہیں، کہ بچے ہیں نا، ان کو سمجھ نہیں. لیکن اگر بڑے بڑے انسان ایسی ہی ناسمجھی کا ثبوت دیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب کچھ پا کر، کھا پی کر، لے کر، سب نعمتیں، پھر اسی کو بھول جائیں، اسی کے آگے سجدہ نہ بجا لائیں، تو یہ دراصل انسان کی اپنی کمزوری ہے، اور اس کا نقصان خود انسان ہی کو ہوگا. پھر فرمایا وَإِنَّا لَجَائِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا، اور اس پر جو کچھ ہے ہم اسے ایک ہموار صاف میدان کر ڈالنے والے ہیں. یعنی یہ سب نعمتیں ہم نے ایک خاص وقت تک کے لیے دی ہیں تم کو، ہمیشہ نہیں رہیں گی. ایک وقت آئے گا کہ یہ سب میدان صاف ہو جائے گا اور زمین چٹیل بن کر رہ جائے گی، اور پھر انسانوں کا اسی پر حساب ہوگا. پھر اس کے بعد ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے جو اصحاب کہف کے نام سے مشہور ہے. یہ واقعہ کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی ہے. قصہ کچھ یوں ہے کہ چند نوجوان تھے، انہوں نے غار میں پناہ لی. کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت کا بادشاہ جو تھا وہ لوگوں کو زبردستی بے دین کر رہا تھا، اور وہ اپنا دین بچانے کے لیے شہر چھوڑ کر غار کی طرف چل دیے. جاتے ہوئے کیا کہہ رہے تھے؟ ربنا آتنا من لدنک رحمہ، اے اللہ تو ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا کر. وہیئ لنا من امرنا رشدا، اور ہمارے کام میں ہمارے لیے رہنمائی عطا کر، آسانی پیدا کر دے. یعنی اب ہم نے معاملہ تیرے سپرد کر دیا ہے، تو ہماری حفاظت فرما، ہم تیرے بھروسے، تیرے توکل پہ اپنا ایمان بچانے کے لیے سب کچھ چھوڑ کر غار میں پناہ لے رہے ہیں. یعنی دنیا کے سارے سہارے مکمل طور پہ چھوڑ دیے، پورے کا پورا اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا اور غار میں چلے آئے. پھر کیا ہوا؟ اللہ تعالی نے ان کا ذمہ اپنے اوپر لے لیا اور انہیں غار میں کئی سال تک سلائے رکھا. فضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا، بس ہم نے ان کے کانوں پر گنتی کے کئی سال تک اسی غار میں پردے ڈال دیے، یعنی ان کو سلا دیا. پھر ہم نے انہیں اٹھا کھڑا کیا، یعنی کئی سو سال تک سونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو جگا دیا، تاکہ ہم یہ معلوم کر لیں کہ دونوں گروہوں میں سے اس انتہائی مدت کو جو انہوں نے غار میں گزاری کس نے زیادہ یاد رکھی. ہم ان کا صحیح واقعہ تیرے سامنے بیان کرتے ہیں. یہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کی ہدایت میں ترقی دی تھی. ہم نے ان کے دل مضبوط کر دیے تھے جبکہ یہ اٹھ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ ہمارا پروردگار تو وہی ہے جو آسمان و زمین کا پروردگار ہے، ناممکن ہے کہ ہم اس کے سوا کسی اور کو معبود پکاریں، اگر ایسا کیا تو ہم نے نہایت ہی غلط بات کہی. یہ ہماری قوم جس نے اس رب کے سوا اور معبود بنا رکھے ہیں، ان کی خدائی کی یہ کوئی صاف دلیل کیوں نہیں پیش کرتے؟ اللہ پر جھوٹا افترا باندھنے والے سے زیادہ ظالم اور کون ہو سکتا ہے؟ جبکہ تم ان سے اور اللہ کے سوا ان کے اور معبودوں سے کنارہ کش ہو گئے، تو اب تم کسی غار میں جا بیٹھو، تمہارا رب تم پر اپنی رحمت پھیلا دے گا اور تمہارے لیے کام میں سہولت پیدا کر دے گا. ہوا کیا کہ جب وہ سو رہے تھے تو اللہ تعالیٰ سوتے میں بھی ان کا خیال رکھ رہے تھے، سورج کی کرنیں ان تک ڈائریکٹ نہیں پہنچتی تھی کہ کہیں ان کو تکلیف نہ ہو، سورج بھی بچ کے نکل جاتا اور وہ غار میں آرام سے سوتے رہتے.
آپ دیکھیں گے کہ آفتاب بوقت طلوع ان کے غار سے دائیں جانب کو جھک جاتا اور غروب کے وقت بائیں جانب کترا کے گزر جاتا، اور وہ اس غار میں کشادہ جگہ میں پڑے ہوئے تھے۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، اللہ تعالیٰ جس کی رہنمائی فرمائے وہ راہ راست پر ہے، اور جسے وہ گمراہ کر دے ناممکن ہے کہ آپ اس کا کوئی کارساز یا رہنما پا سکیں۔ آپ دیکھتے تو سمجھتے کہ وہ جاگ رہے ہیں حالانکہ وہ سوئے ہوئے تھے۔ روایات میں آتا ہے کہ وہ غار میں سونے والے جو کئی سو سال تک سوئے رہے، ایک تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سورج سے بچایا، اور دوسرے یہ کہ ان کے اللہ تعالیٰ کروٹیں بدلواتے تھے، جیسے سوئے وہ انسان بدلتا ہے، تو یوں لگتا تھا جیسے یہ زندہ ہیں، جاگ رہے ہوں۔ اور ان کا کتا بھی چوکھٹ پہ اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے بیٹھا تھا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کا بھی کیسے اہتمام کر دیا۔ اس صورت میں اور اس واقعے میں خاص طور پر اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جو شخص مادی اسباب کو چھوڑ کر یعنی اللہ پر صرف بھروسہ رکھتا ہے، اللہ اس کو کافی ہو جاتا ہے۔ دنیا میں جتنی بھی چیزیں اللہ نے پیدا کی ہیں، جو بھی اسباب پیدا کیے ہیں، جو بھی وسائل پیدا کیے ہیں، جو بھی چیزیں ہم کو دی ہیں، یہ ضرورت کی چیزیں ہیں۔ ان کو بنانا، ان کا اختیار کرنا، یہ ہمیں سکھایا گیا ہے، لیکن ان سب احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنے کے بعد مومن اور کافر میں فرق یہ ہوتا ہے کہ کافر ان چیزوں پر ہی بھروسہ کرتا ہے، جبکہ مومن ان پہ بھروسہ نہیں کرتا، بھروسہ وہ اللہ کی ذات پہ کرتا ہے۔ مثلا آپ دیکھیں کہ ایک شخص آیا اور اپنا اونٹ باہر چھوڑ آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اونٹ کا کیا کیا؟ اس نے کہا اللہ کے بھروسے میں باہر چھوڑ دیا۔ آپ نے فرمایا نہیں، پہلے اس کو باندھو پھر توکل کرو۔ یعنی باندھنا، ان چیزوں کا استعمال کرنا، دنیا کے مادی اسباب کو اختیار کرنا، وہ ضروری تو ہے، لیکن اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ انسان ان چیزوں پہ بھروسہ نہ کرے، ڈپینڈ نہ کرے، انہیں کچھ بڑی اہمیت نہ دے اپنی زندگی میں، اور بسا اوقات ان کے بغیر بھی اگر میسر ہو تو ٹھیک، اور اگر میسر نہ بھی ہو تو اللہ کی ذات پر ایسا یقین رکھے، ایسی امید رکھے کہ وہ غیب کے خزانوں سے مدد کر سکتا ہے۔ جسے کہتے ہیں نا کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی، یعنی کافر ہوتا ہے تو اس کا سہارا خدا پر نہیں ہوتا، تلوار پہ ہوتا ہے، لیکن مومن جو ہوتا ہے اگر کبھی اس کے پاس تلوار نہ بھی ہو تو وہ لڑنے سے گریز نہیں کرتا، وہ اللہ کے بھروسے پر آگ میں بھی کود جاتا ہے جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا، اور جیسے ان غار والوں نے اللہ کے بھروسے پر غار میں پناہ لے لی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ مومن کے اندر ایک خاص قسم کی جرات ہوتی ہے، وہ دنیا سے ڈرتا نہیں، وہ خوف نہیں کھاتا، وہ اپنے ایمان کو سب سے زیادہ قیمتی چیز سمجھتا ہے، اور ایمان کو بچانے کے لیے وہ ہر قسم کی قربانی دینا جانتا ہے۔ اور جب ایک شخص ایمان کو بچانے کے لیے قربانی دیتا ہے تو باقی باتیں پھر اللہ کے ذمے ہو جاتی ہیں، ایسے شخص کی مدد کرنا پھر اللہ تعالی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ بہرحال اب ہوا یہ کہ کئی سال تک وہ سونے کے بعد جاگ اٹھے اور اللہ تعالی نے فرمایا کہ ہم نے ان کو جگا دیا، وہ آپس میں پوچھ رہے تھے، ایک کہنے والے نے کہا کیوں بھائی تم کتنی دیر ٹھہرے، باقی لوگوں نے جواب دیا ایک دن یا دن سے بھی کم، یعنی اتنا سو کر جب اٹھے تو انہیں یوں لگ رہا تھا جیسے ہم ایک دن بس سوئے ہیں۔ کہنے لگے تمہارے ٹھہرے رہنے کا بخوبی علم تو اللہ ہی کو ہے، اب تو تم اپنے میں سے کسی کو اپنی یہ نقدی دے کر شہر بھیجو، وہ خوب دیکھ بھال لے کہ شہر کا کون سا کھانا پاکیزہ تر ہے۔ یعنی جب وہ سو کر اٹھے تو انہیں بھوک لگی ہوئی تھی، اور پھر جو ان کے پاس کرنسی تھی اسے دے کر شہر میں ایک کو بھیجا کہ جاؤ وہاں سے کچھ خرید لاؤ۔ جو ہی وہ کرنسی لے کر گئے تو وہ راز کھل گیا کہ یہ تو وہ گم شدہ لوگ ہیں کہ جن کے بارے میں بہت مشہور ہوا تھا کہ کچھ لوگ شہر سے غائب ہو گئے ہیں، ان کو ڈھونڈا بھی گیا لیکن کہیں پتا نہیں پڑا۔ تو بہرحال اس طرح اللہ تعالی نے ان لوگوں کو ایک جیتی جاگتی نشانی بنا دیا، اور لوگوں پر یہ معاملہ کھل گیا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو کئی سال پہلے غائب ہوئے تھے اور آج وہ جاگ کر کسی غار سے نکل آئے، باقی شہر کے لوگ جب وہاں پہنچے تو دوبارہ وہ غار کے اندر چلے گئے، وہیں سوئے اور اس کے بعد ان کی روح پرواز کر گئی اور پھر وہاں انہیں دفن کر دیا گیا۔
پھر بعد میں لوگ ان کی تعداد کے بارے میں بھی جھگڑتے رہے کہ کل کتنے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان ساری باتوں کے بارے میں کیا فرمایا کہ تم ان کی تعداد اور ان کے رہنے کے سالوں اور ارریلیونٹ ایشوز پہ بحث نہ کرو، اصل وہ اسپرٹ دیکھو کہ وہ نکلے کیوں تھے اور اللہ نے ان کی حفاظت کیسے کی۔ اچھا، ہمارا حال کیا ہے کہ جب کبھی ایسا کوئی واقعہ ہو جائے تو ہم اصل جو اس کی روح ہوتی ہے یا جو اس کا مقصد ہوتا ہے اس پہ نہیں سوچتے، ہم غیر متعلقہ چیزوں پر سوچتے رہتے ہیں۔ مثلا ہم یہاں آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، پڑھتے ہیں، اب ہمارے سب کے آنے کا مقصد کیا ہے کہ اللہ کی کتاب میں سے جو آیتیں پڑھی جا رہی ہیں ان پہ توجہ رہے، لیکن بسا اوقات کیا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ان چیزوں پر تو توجہ کم کرتے ہیں، یہ ضرور دیکھتے ہیں کہ فلاں نے کیا پہنا ہوا ہے، فلاں کس حال میں ہے، کس حلیے میں ہے، کیسے بیٹھا ہوا تھا، کیا کر رہا تھا، اس کے ایکشنز کیا تھے، وغیرہ وغیرہ۔ تو ٹھیک ہے، انسان کی نظر ان چیزوں پر بھی پڑ جاتی ہے، لیکن اگر کوئی شخص صرف یہی دیکھ کر گھر چلا جائے تو اس کو کیا حاصل ہوا؟ کچھ بھی نہیں۔ تو اصل مقصد پر جس کی نظر رہے وہی فائدہ اٹھاتا ہے، اور جس کی مثال پہلے بھی میں دے چکی ہوں کہ اگر کسی بادام کو آپ توڑیں اور اس کے اندر سے کچھ نہ نکلے تو چھلکے کو کسی نے کیا کرنا ہے؟ چھلکا تو جلا ہی دیا جاتا ہے، پھینک ہی دیا جاتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح کسی بھی بات یا کسی بھی واقعے یا کسی بھی چیز کا جو اصل کور ہے یا اندر کا حصہ ہے یا وہ قابل استعمال چیز ہے، اسی پر توجہ رہنی چاہیے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس صورت میں کچھ ہدایات ہیں، اور پھر جنت کا بہت خوبصورت بیان ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جہنم کی بھی کچھ باتیں ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب فرمایا جا رہا ہے، وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِي يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ۔ یہاں ایک بہت زبردست اصول دیا جا رہا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین آتے تھے، وہی آتی تھی، آپ سے بڑھ کر ایمان کس کا ہو سکتا تھا کہ براہ راست اللہ کی طرف سے میسج آ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کو کیا کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ جوڑے رکھیں جو اپنے رب کو صبح شام پکارتے ہیں، اور ان کی طرف سے نگاہ نہ پھیریں۔ اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ دین پر قائم رہنے کے لیے ایسا گروپ، ایسے لوگ، ایسا اکٹھ ہونا چاہیے کہ جو مل جل کر اللہ کو یاد کریں، کیونکہ اکیلے میں آپ جتنا چاہیں ذکر کریں، جو بھی کریں، تھوڑی دیر کے بعد آپ اکتا جائیں گے، پھر کوئی اور کام کرنے لگیں گے، پھر بوریت ہونے لگے گی، لیکن جب آپ ایسے لوگوں سے ملتے رہتے ہیں، اکٹھے ہوتے ہیں اور مل کر اللہ تعالیٰ کی بات کرتے ہیں تو دل کی کیفیت ہی کچھ اور ہوتی، وہ کیفیت اکیلے میں گھر میں بہت کم ہو سکتی ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی جا رہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو صحابہ کرام کے ساتھ رکھیں، ان سے الگ نہ ہوں، ان کو اپنے سے جدا نہ کریں، وہ اپنے رب کی رضا چاہتے ہیں، آپ کی نگاہیں ان سے ہٹنے نہ پائیں، یعنی آپ ان کو توجہ دیں۔ اور پھر فرمایا، وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا، آپ اس شخص کی بات نہ مانیں جس کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا، یعنی غافل لوگوں کے پاس کثرت سے نہ بیٹھیں۔ یعنی بہت دفعہ ہم سوچتے ہیں نا کہ ہم اپنے آپ کو کیسے امپروو کریں، ہم نیکی کی راہ میں کیسے آگے بڑھیں، ہم دین کے راستے میں کیسے ترقی کریں، ہم اللہ تعالیٰ کا قرب کیسے پائیں۔ تو اس کا حل یہاں بتایا گیا ہے کہ غافلوں کی صحبت میں کم بیٹھیں اور اللہ کو یاد کرنے والوں کی مجلس میں لازمن بیٹھیں، ان سے نہ کٹیں، ان سے نہ ہٹیں، ان سے دور نہ ہوں۔ اور یہ نسخہ صرف آپ کے لیے نہیں، ہم سب کے لیے ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں ہر چیز پر اکٹھ ہوتا ہے، شادی ہو سب جمع ہوتے ہیں، سوشل گیدرنگز ہوتی ہیں، کوئی فوت ہو جائے جمع ہوتے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے خوشی کے موقع آتے ہیں، کسی نہ کسی بہانے سب مل بیٹھتے ہیں، اور کچھ نہیں تو ویسے ہی کھانے پینے پہ جمع ہو جاتے ہیں۔ کتنے اکٹھ ہوتے ہیں نا گھروں میں، فیملیز میں، دوستوں میں، رشتہ داروں میں، کسی نہ کسی بہانے، اور کچھ نہیں تو ویکینڈ پہ سب لوگ جمع ہو گئے، اکٹھے ہو کے کہیں نکل گئے، لیکن اس سارے جمع ہونے میں ایک انجوائمنٹ تو ہوتی ہے کہ سب اکٹھے ہوتے ہیں، لیکن اللہ کا نام اور اللہ کی یاد کمی ہوتی ہے۔
تو جہاں ہم اس موقع پہ اکٹھے ہوتے ہیں وہاں ہمیں اللہ کے نام پر بھی اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے. جب تک ہم اکٹھے نہیں ہوگے اس وقت تک برکت نہیں ہو سکتی, اور اس اکٹھا ہونے میں کوئی دوسری غرض, کوئی لالچ, کوئی اور مقصد سب باہر رکھ کے آنا چاہیے, اور یہ نیت لے کر آنی چاہیے کہ صرف اور صرف میں اپنے رب کی رضا کے لیے دوسروں سے ملنے کے لیے جا رہی ہوں. اور جب ایسی نیت کے ساتھ جمع ہوں گے پھر نہ غیبت ہوگی, نہ چگلی ہوگی, نہ کسی اور کا برا بھلا ہوگا. اس وقت انسان ایک اچھی بات ہی سوچے گا, اور اس اکٹھ میں کیا ہے کہ کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ کی کتاب میں سے پڑھ لیں, کچھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں سے پڑھ لیں, اور پھر مل جل کے جیسے ہم ریسیپیز ایکسچینج کرتے ہیں, جیسے ہم کپڑوں کے بارے میں ایک دوسرے سے مشورے کرتے ہیں, بچوں کی چیزیں خریدنے کے بارے میں, اسکولوں کے بارے میں, ان کی تربیت کے بارے میں, ان کی شادیوں کے بارے میں, ان کی شادی کے بعد کے مسئلوں کے بارے میں ایک دوسرے سے ڈسکس کرتے ہیں نا. یہ ایک سوشل نیڈ ہے ہماری, ضرورت ہے, نیسیسٹی ہے. اسی طرح ہمیں دین کے معاملے میں بھی اکٹھے ہو کر کچھ نہ کچھ ضرور سوچنا چاہیے, اچھا اس بات پر عمل کیسے کریں, میرے لیے یہ کام کیسے آسان ہوا, یہ کام کیوں مشکل لگتا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ بعض وقت کسی کی چھوٹی سی بات بہت فائدہ دیتی ہے, ایک نیکی کا دروازہ کھل جاتا ہے اس سے. بلا تتہ من اخفلنا قلبہ عن ذکرنا وتبا ہواہو, کہ آپ ایسے لوگوں کی بات نہ مانیے, یہ نہیں کہا گیا کہ ان سے ملنا جلنا چھوڑ دیجئے. جن لوگوں سے ملنے کو انکریج کیا گیا ہے وہ کون ہے کہ جو اپنے رب کو صبح شام پکارتے ہیں, اللہ کو یاد کرنے والے لوگ ہیں, تاکہ ان کی کمپنی میں بیٹھ کے تم کو بھی خدا یاد آئے. جسے دوستی کا معیار کیا دیا گیا ہے کہ دوست وہ جسے دیکھ کے خدا یاد آئے, یعنی ایسے لوگوں سے محبت رکھو, دوستی رکھو. اس کے برعکس یہ کہ تعلق سب سے رکھو, اچھے گڈ فرینڈلی تعلق سب انسانوں کے ساتھ ہونے چاہیے. لیکن ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا, اس شخص کی بات نہیں مانو جس کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دی, یعنی جو خدا کو بھولے ہوئے لوگ ہیں, خدا سے دور لوگ ہیں, ان کو فالو نہیں کرو, ان کے پیچھے نہیں چلو, ان جیسے نہیں بنو, ان کو اپنا آئیڈیل نہیں مانو, بلائنڈلی ان کے پیچھے ان کے فٹ سٹیپس پہ نہیں چلو, یہ منع کیا گیا ہے. یعنی ملنے جلنے میں منع نہیں ہے, لیکن رستہ اور پرنسپلز اپنے رکھنے ہیں, ان کو اپنا بنانا ہے, نہ کہ خود پھسل کے ان کی طرف جانا ہے. تو یہی نسخہ یہاں بتایا جا رہا ہے, اور فرمایا ایسے شخص کی بات بھی نہ مانے کہ جس نے اپنی خواہش نفس کی پیروی کی, وَتَّبَا هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُوتًا, اور جس کا کام حد سے گزر چکا ہے, یعنی جو خدا سے بہت دور جا چکا ہے. اچھا, اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم اس سے نفرت کرو, یا اس کا یہ مطلب نہیں تم اسے برا بھلا کہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اسے بھی اس راستے پر لاؤ, نہ کہ تم اس کی کمپنی میں بیٹھ کر خود بھی سب کچھ بھول جاؤ. کیونکہ انسان جس ماحول میں ہوتا ہے, جس جگہ پر ہوتا ہے, اس کا رنگ اس پر ضرور چڑھتا ہے. پھر اس کے بعد فرمایا کہ وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ, آپ کہہ دیجئے کہ حق میرے رب کی طرف سے ہے. فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن, جس کا جی چاہے مانے, وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر, جس کا جی چاہے کفر کر دے, انکار کر دے. ایک اور اصول ہمیں دیا جا رہا ہے کہ حق کے معاملے میں کسی پہ جبر نہیں کرنا چاہیے, حق بتا دینا چاہیے, اس کے بعد لوگوں کو چھوڑ دینا چاہیے, ان کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے. جیسے قرآن پاک میں ایک اور جگہ پر بھی آتا ہے, فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر, آپ نصیحت کیجئے, کیونکہ آپ کا کام نصیحت کرنا ہے, آپ کسی پہ داروغہ بنا کے, پولیس مین بنا کے نہیں بھیجے گئے. ٹھیک ہے, برائی کو اچھا تو نہیں سمجھنا چاہیے, برائی تو برائی ہے, لیکن برائی کو برا سمجھے نہ, انسانوں سے نفرت کیوں کرتے. انسان ہیں, کمزور ہیں, خطا کار ہیں, کیا ہم میں کوئی برائی نہیں؟ کیا ہم فرشتے ہو چکے ہیں؟ اگر ہم میں کوئی غلطی ہے تو دوسروں کو بھی مہلت دینی چاہیے, اور دوسروں سے بھی ہمدردی کرنی چاہیے, اور اگر کسی میں کوتاہی ہے تو اس کی کوتاہی کو دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اب آپ دیکھیں, اگر کسی کے سر میں درد ہے تو ہم یہ تو نہیں اس تجویز کر سکتے کہ سر کاٹ دو, سر درد کا علاج ہونا چاہیے نا, نہ کہ سر اڑانے کا سوچنا چاہیے. تو ہم کیا کرتے ہیں, اگر کسی میں غلطی ہے تو ہم اس سے تعلق کاٹ کے, اس سے بائیکاٹ کر کے, اس سے ملنا جلنا چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کا ہو سکتا ہے کہ اثر ہم پہ آئے,
اس کی کمپنی نہ رکھے، لیکن اس طرح کا معاملہ کہ اس سے تعلق ہی نہ رکھے اور بالکل ہی تعلق ختم کر دے، تو یہ ایک اسلامی طریقہ نہیں ہے. اپنے آپ کو سنبھالیں. مثلا اگر کہیں کیچڑ ہوتا ہے تو ہم سنبھال کے قدم رکھتے ہیں، لیکن یہ تو نہیں کہ جہاں جانا ہوتا ہے اس کو چھوڑ کے گھر بیٹھ رہتے ہیں. جاتے ہیں نا آخر، کتنا بھی مشکل راستہ ہو. پھر یہاں پر فرمایا ان اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها، ہم نے ظالموں کے لیے ایک ایسی آگ تیار کر رکھی ہے کہ جس کی کناتے انہیں گھیر لیں گی. یعنی آگ اتنی بڑی ہے جیسے کوئی ٹینٹ ہوتا ہے اور اس کے اندر ان کو وہ سراؤنڈ کر لے اور وہ اندر اس کے ہوں، اور وہاں پر اگر وہ پانی مانگیں گے اور فریاد کریں گے تو ان کی فریاد رسی ایسے پانی سے کی جائے گی جو تیل کی تلچھڑ جیسا ہوگا، جو چہرے بھون دے گا. بڑا ہی برا پانی ہے اور بڑی بری آرام گاہ ہے. یقیناً جو لوگ ایمان لائیں اور نیک اعمال کریں تو ہم کسی نیک عمل کرنے والے کا ثواب ضائع نہیں کرتے، ان کے لیے ہمیشگی والی جنتیں ہیں، ان کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، وہاں یہ سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے اور سبز رنگ کے نرم اور باریک اور موٹے ریشم کے لباس پہنیں گے. وہاں تختوں کے اوپر تکیے لگائے ہوئے ہوں گے. کیا خوب بدلہ ہے اور کس قدر عمدہ آرام گاہ ہے. یعنی یہاں دوزخ اور جنت کا کمپیریزن کیا گیا. اس کے بعد ایک اور واقعہ سنایا گیا. سورت کہف میں ایکچولی چار قصے سنائے گئے ہیں اور ہر قصے کی تھیم ایک ہی ہے. ایک اور واقعہ، میں عربی عبارت اس لیے نہیں پڑھ رہی کہ ٹائم ذرا کم ہے، تو میں واقعے کی ٹرانسلیشن پڑھ دیتی ہوں. اور انہیں ان دو شخصوں کی مثال بھی سنا دیجئے جن میں سے ایک کو ہم نے دو باغ انگوروں کے دے رکھے تھے اور جنہیں کھجوروں کے درختوں سے ہم نے گھیر رکھا تھا اور دونوں کے درمیان کھیتی لگا رکھی تھی. نہیں، بہت زبردست باغ تھے، انگوروں کے باغ، بیچ بیچ میں کھیت اگا ہوا اور چاروں طرف کھجور کے درختوں کی باڑ. اب آپ دیکھیں ایک سے ایک قیمتی پھل. دونوں باغ اپنا پھل خوب لائے اور اس میں کسی طرح کی کمی نہ کی، اور ہم نے ان باغوں کے درمیان نہر جاری کر رکھی تھی، یعنی پانی کی کمی نہیں تھی کہیں. الغرض اس کے پاس میوے تھے. ایک دن اس نے باتوں ہی باتوں میں اپنے ساتھی سے کہا، میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں. یعنی باتیں کرتے کرتے اس کو سنا گیا کہ میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں اور جتھے کے اعتبار سے بھی زیادہ مضبوط ہوں. اور یہ اپنے باغ میں گیا اور تھا اپنی جان پہ ظلم کرنے والا. کہنے لگا، میں نہیں خیال کر سکتا کہ کسی وقت بھی یہ برباد ہو جائے. یعنی شیخی بگارنے لگا کہ یہ میرا باغ اتنا زبردست باغ ہے کہ میرا نہیں خیال کہ یہ کبھی تباہ بھی ہو سکتا ہے، یہ کبھی جانے کا نہیں. اور بات یہ ہے کہ یہ صرف اس شخص کی بات نہیں، ہم میں سے اکثر لوگ اپنے مال و دولت پر ایسا ہی بھروسہ رکھتے ہیں. کہتے ہیں جو ہمارے پاس ہے یہ تو ہماری نسلوں سے بھی ختم نہیں ہوگا، یہ تو کہیں نہیں جانے کا، اور یہ تو ہمیشہ ہمارے پاس ہی رہے گا. یعنی پھر وہی غلطی کہ مال پہ بھروسہ. اور نہ میں قیامت کو قائم ہونے والی خیال کرتا ہوں. یہ ایسے مولویوں کے ڈھکوسلے ہیں، قیامت آئے گی اور پھر حساب ہوگا، یہ سب سنی سنائی باتیں. میں نہیں سمجھتا کوئی قیامت آنے والی ہے، اور اگر بالفرض میں اپنے رب کی طرف لوٹایا بھی گیا تو یقیناً میں اس سے بھی زیادہ بہتر پاؤں گا. وہ سمجھتا تھا کہ جیسے اب مل گیا تو کل کیوں نہیں ملے گا. اس کے ساتھی نے اس سے باتیں کرتے ہوئے کہا، کیا تو اس معبود سے کفر کرتا ہے جس نے تجھے مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے تجھے پورا آدمی بنا دیا؟ لیکن میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وہی اللہ میرا پروردگار ہے، میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کروں گا. تو اپنے باغ میں جاتے وقت تو نے کیوں نہ کہا کہ اللہ کا چاہا ہونے والا ہے، لولا اذ دخلت جنتک قلت ما شاء اللہ. یعنی تو نے جنت میں اپنے باغ میں جا کے ما شاء اللہ کیوں نہیں کہا، لا قوت الا باللہ. اس لیے پتہ چلتا ہے کہ انسان جب اپنی کسی نعمت پر خوش ہو، مثلاً اپنے اولاد کو دیکھ کر یا اپنے گھر کو دیکھ کر یا اپنی کسی بھی نعمت کو جو اللہ نے اسے عطا کی ہے، تو اسے ماشاء اللہ کہنا چاہیے. یہ نظر بد سے بچنے کا علاج بھی ہے، اور اس کے علاوہ انسان کے دل میں غرور اور تکبر بھی نہیں آتا. وہ یہ نہیں سمجھتا یہ سب میری کوششوں کا نتیجہ ہے اور میری قابلیت اور ذہانت ہے، بلکہ وہ کیا سوچتا ہے کہ جو اللہ نے چاہا، یہ سب کچھ مجھے اس نے اپنی مرضی سے عطا کیا. کوئی طاقت نہیں مگر اللہ کی مدد سے. اگر تو مجھے مال و اولاد میں اپنے سے کم دیکھ رہا ہے، بہت ممکن ہے کہ میرا رب مجھے تیرے اس باغ سے بھی بہتر باغ دے اور اس پر آسمانی عذاب بھیج دے، تو یہ چٹیل اور چکنا میدان بن کر رہ جائے، یا اس کا پانی نیچے اتر جائے اور تیرے بس میں نہ رہے کہ تو اسے ڈھونڈ لائے.
اور اس کے سارے پھل گھیر لیے گئے، پس وہ اپنے اس خرچ پر جو اس نے اس میں کیا تھا ہاتھ ملتے رہ گیا، اور باغ تو اوندھا الٹا پڑا تھا، اور وہ شخص یہ کہہ رہا تھا کاش میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ کرتا، اس کی حمایت میں کوئی جماعت نہ اٹھی کہ اس سے اس کا کوئی بچاؤ کرتی، نہ خود ہی بدلہ لینے والا بن سکا۔ یہی سے ثابت ہوا کہ اختیارات اللہ کے پاس ہیں، وہ ثواب دینے اور انجام کے اعتبار سے بہت ہی بہتر ہے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ وہ شخص جس کو اپنے باغ پہ بڑا مان تھا، ہوا یہ کہ راتوں رات کوئی آفت آئی اور سارے کا سارا باغ اوندھا جا پڑا اور اس کے ہاتھ میں کچھ بھی نہ آیا، حتیٰ کہ وہ سب مال جو اس باغ کی دیکھ بھال میں اس نے خرچ کیا تھا وہ سب بھی اسی کے اندر ختم ہو کر رہ گیا۔ اس وقت پتا چلا کہ نہیں، اصل طاقت تو اللہ کے پاس ہے۔ تو اس واقعے سے بھی کیا پتا چلتا ہے کہ انسان کے پاس کتنی بھی بڑی دولت ہو، کیا کچھ بھی ہو، نہ کبھی اپنی ذہانت پہ مان کرے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے ذہین لوگ، ایک کلاٹ دماغ میں آ جاتا ہے اور کچھ بھی ہوش نہیں رہتا، ان کو یہ نہیں پتا چلتا وہ بول کے آ رہے ہیں۔ اور کئی دفعہ بڑھاپے میں بہت بوڑھے لوگوں کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بالکل بچوں کی طرح ہنسنا شروع کر دیتے ہیں، بیٹھے بیٹھے رونے لگتے ہیں، ایک ہی بات پہ ضد کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر کبھی آپ کو بزرگوں کو سنبھالنے کا اور بچوں کو بیک وقت سنبھالنے کا موقع ملا ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا یہ بہت ساری چیزیں ریزمبل کرتی ہیں۔ جیسے بچوں کو آپ ہاتھ سے فیڈ کر رہے ہیں، بزرگوں کو بھی کر رہے ہیں، ان کی نیپی بدل رہے ہیں تو ان کی بدل رہے ہیں، وہ ضد کر رہے ہیں تو وہ ضد کر رہے ہیں۔ بالکل انسان ساری زندگی اتنی عقل کی باتیں کرتے کرتے بالکل بے عقل ہو جاتا ہے، واپس پلٹ جاتا ہے، ایک عبرت کا نشان بن کے رہ جاتا ہے۔ اسی لیے ایسے بڑھاپے سے پناہ مانگنے کو کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ایسے بڑھاپے سے بچا کے رکھ، کیونکہ انسان اتنی عزت شان و شوکت زندگی میں پاتا ہے، پھر انہی لوگوں کے سامنے بالکل بچوں والی احمقانہ باتیں کرتا ہے، جب ہنستے ہیں دوسرے بچوں کی طرح اس پر، تو انسان کے لیے بہت ایک تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے، اور خاص طور پر جو متعلقین ہوتے ہیں ان کے لیے۔ بہرحال کہنے کی بات یہ کہ اس دوسرے واقعے میں بھی سکھایا یا سمجھایا یہ گیا ہے کہ انسان اپنی دولت پر مان نہ کرے، نہ اپنے باغات پر، نہ نعمتوں پر، نہ اپنے مکانات پر، نہ اپنے زیور کپڑے پر، نہ کسی اور چیز پر۔ جو کچھ دیا رب نے دیا، وہ جب چاہے واپس لے سکتا ہے، اور ایسی نعمتیں پا کر انسان کبھی ان لوگوں کو بھی حقیر یا کمتر نہ سمجھے جن کے پاس ہے کچھ نہیں اور جو اس معاملے میں ہم سے پیچھے ہوں۔ یہ شکر ادا کرنے میں آتا ہے کہ انسان ان نعمتوں کو پا کر اللہ کا حق بھی دے اور بندوں کا حق بھی دے۔ پھر اس کے بعد فرمایا کہ لوگوں کے سامنے دنیا کی زندگی کی مثال بیان کرو، یہ پانی کی طرح ہے جسے ہم آسمان سے اتارتے ہیں، پھر وہ زمین کی نباتات میں گھل مل جاتا ہے، پھر وہ نباتات زرد پڑ جاتی، سوکھ جاتی ہے، ہوائیں اس کو اڑاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے۔ فرمایا کہ جو کچھ بھی مال و دولت میں سے انسان کے پاس آتا ہے وہ ایک دن ختم ہو جاتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے بارش برستی ہے، ہر چیز سرسبز ہو جاتی ہے، خوب سبزہ ہرا بھرا نظر آنے لگتا ہے، پھر کچھ ہی دن کے بعد دیکھتا ہے انسان کہ وہ سب زرد پڑ گیا، خزاں آ گئی اور ہر چیز جھڑ گئی اور سوکھ گئی اور گویا ایسے ہو گئی جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ ہر سال ہم یہ نظارہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ آج کل کے سرسبز درخت چند مہینوں کے بعد بالکل ایسے ٹہنیاں نکل آئیں گی جیسے کبھی سبزہ تھا ہی نہیں۔ بالکل اسی طرح انسان کے پاس مال و دولت میں سے جو کچھ آتا ہے، آج اگر نیا ہے تو کل پرانا ہو جاتا ہے۔ گھروں کو آپ دیکھ لیجئے کہ خوبصورت سے خوبصورت گھر تھوڑے ہی عرصے کے بعد پھر پرانا نظر آنے لگتا ہے، بہترین سے بہترین کپڑا کچھ عرصے کے بعد اس کا رنگ خراب ہونے لگتا ہے اور اس کی شان و شوکت ختم ہونے لگتی ہے۔ کچھ بھی نہ کریں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کی شادی کے کپڑے جنہیں آپ صرف ایک دو دفعہ پہنتے ہیں اور ساری ساری زندگی سنبھال کے رکھتے ہیں، اگر 10 سال بعد نکال کے پہنے، نہ بھی استعمال کیا تو وہ پرانا نظر آتا ہے، وہ نیا نظر نہیں آتا۔ کھانا پکا کے رکھتے ہیں، شاندار سے شاندار کھانا، اگلے دن اس کو دیکھیں تو وہ باسی ہو جاتا ہے، مرجھا جاتا ہے۔ پھول ایک دن کتنا خوبصورت کھلا ہوا نظر آتا ہے، اگلے دن وہ کملایا ہوا اور مجھایا ہوا نظر آتا ہے۔ دنیا میں جتنی بھی چیزیں آتی ہیں، انسانوں کو دیکھ لیں، موسموں کو دیکھ لیں، درختوں کو دیکھ لیں، سورج کو دیکھ لیں، آپ دیکھیں کہ دوپہر کے وقت کہاں پیک پہ سورج ہوتا ہے اور جب شام کو غروب ہوتا ہے تو کتنا دھندلایا ہوا اور کتنا کمزور سا نظر آتا ہے۔ تو دنیا کا حال تو یہی ہے، ہر
کمال را زوال، ہر وہ چیز جو اوپر جاتی ہے وہ ایک دن نیچے آ جاتی ہے، اس کو زوال ہو جاتا ہے. باقی رہنے والی، قائم رہنے والی ذات صرف اللہ کی ذات ہے. اس لیے انسان کو کبھی کسی نعمت کو پا کر تکبر نہیں کرنا چاہیے، اور کبھی بھی اترانا نہیں چاہیے. یہی سوچنا چاہیے کہ یہ چند دن کے لیے میرے پاس بطور امتحان ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے کہ میں اسے استعمال کیسے کرتے. اسی لیے قیامت کے دن جوانی کے بارے میں خاص طور پر سوال کیا جائے گا، جو انسان کی زندگی کا ایک پیک کا زمانہ ہوتا ہے. پھر فرمایا، المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا. مال اور بیٹے دنیا کی زندگی کی رونق ہیں، اور باقی رہنے والیاں تو نیکیاں ہیں. جو چیز کام آنے والی ہے وہ نیکی ہے. نہ مال ساتھ جائے گا نہ بیٹے ساتھ جائیں گے، ساتھ کیا جائے گا؟ اچھا عمل. اسی کا ثواب اچھا ہے اور اسی کا انجام اچھا ہے. قبر کے اندر انسان کے ساتھ صرف اس کے عمل اترتے ہیں، کوئی ساتھ نہیں اترتا. اور پھر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کا کچھ نقشہ بتاتے ہیں کہ ہم پہاڑوں کو چلا دیں گے، زمین کو چٹیل بنا دیں گے، اور ہم کسی انسان کو نہ چھوڑیں گے. سب کے سب اللہ کے سامنے صف در صف حاضر کیے جائیں گے. آ گئے نا تم جس طرح ہم نے تم کو پہلی دفعہ پیدا کیا تھا، تم سمجھتے تھے کہ تمہارے لیے وعدے کا کوئی وقت ہی نہیں. وَوُضِعَ الْكِتَابُ، اور کتاب رکھ دی جائے گی، نامہ اعمال رکھ دیا جائے گا. فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ، تم دیکھو گے کہ مجرم اس کتاب سے ڈر رہے ہوں گے. آپ سب نے زندگی میں کبھی نہ کبھی کوئی پیپر یا امتحان دیا ہوگا، کتنا بھی اچھا ہو تو ریزلٹ کے دن جان نکلی ہوئی ہوتی، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو رہے ہوتے ہیں، پتہ نہیں نتیجہ کیا نکلتا، پتہ نہیں ریزلٹ کیا آتا ہے. کیا تو بہت اچھا تھا لیکن پھر بھی یقین نہیں کہ واقعی جو میں ایکسپیکٹ کر رہی ہوں اتنے نمبر آ جائیں گے. یعنی کسی بھی چیز کا جب نتیجہ سامنے آنا ہوتا ہے تو انسان کی کتنی بری حالت ہوتی ہے. بالکل اسی طرح جن لوگوں نے دنیا میں اچھے عمل نہیں کیے ہوں گے، وہ خاص طور پر کتاب کو دیکھ کر ڈر رہے ہوں گے کہ ہم نے اس میں کیا کچھ کیا. لیکن دیکھیں، آج ہمیں اپنا نامہ اعمال تیار کرتے ہوئے ذرا ڈر نہیں لگتا. جو ہمارے دل میں آتا ہے ہم غلط سلط کام کرتے رہتے، ہم لوگوں سے ڈرتے رہتے ہیں، ہم اللہ سے نہیں ڈرتے، اور اس کی نافرمانی کے کام ہم اپنے نامہ اعمال میں لکھاتے رہتے ہیں. یاد رکھیں کہ کچھ بھی جو لکھا جا رہا ہے وہ قیامت کے دن سامنے دکھایا جائے گا. اور اسی کے بارے میں، وَوُضِعَ الْكِتَابُ، سامنے لا کے رکھ دی جائے گی کتاب. فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِي وَيَقُولُونَ، اور وہ کہیں گے، مَا لِهَذَا الْكِتَابِ، اس کتاب کو کیا ہو گیا؟ لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها، اس نے نہ تو کوئی چھوٹی بات چھوڑی اور نہ ہی بڑی چھوڑی، مگر یہ کہ ہر چیز کو گن کے لکھ لیا. یعنی نامہ اعمال میں نہ چھوٹی بات چھوڑی جائے گی اور نہ کوئی بڑا واقعہ. چھوٹی سی بات جو زبان سے نکلی، بلکہ سورت قاف میں آتا ہے، یہ تو کہف ہے نا، ایک قاف ہے جسے قاف دو نقطے والا ہوتا ہے، وہ سورت کا نام ہے. سورہ قاف میں آتا ہے، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، کہ کوئی لفظ انسان کی زبان سے نہیں نکلتا مگر حاضر باش نگران فوراً لکھ لیتا ہے، فوراً اچک لیتا ہے کہ انسان نے کیا بولا. اگر انسان کو یہ احساس رہے تو غلط باتیں زبان سے نکلنے سے پہلے ہی کنٹرول ہو جائیں. پھر اس کے بعد، وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، جو عمل انہوں نے کیے ہوں گے وہ اپنے سامنے حاضر پائیں گے. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اور تیرا رب کسی پر بھی ظلم نہ کرے گا. آپ لوگ انگلش کا ٹرانسلیشن خود پڑھ لیں سورہ کہف کی شروع کی آیتوں کا، بلکہ پورے سورہ کہف ہی کوئی جمعے کے دن پڑھنے کے بعد اس کا ٹرانسلیشن بھی پورا ہی پڑھ لیں. In the name of Allah, the most beneficent and merciful, as you have heard Surah Al-Kahf, we heard the ayats from Surah Al-Kahf and the tafsir of those ayats. The meaning of Kahf is cave. Dr. Hashmi also mentioned the significance of Surah. If you read the Surah every Juma, there's a certain type of noor or light that is shun upon you from one Friday to the other. And the person who reads Surah Kahf is saved from Fitna Dajjal. Fitna means from the cruelness of the Dajjal or the bad things that the Dajjal do. And the person who reads the Surah Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala bestows Sakina and Barakat on that person. Sakina is like peace and Barakat is like blessings.
Dr. Hashmi also mentioned that Sahabi noted that when he was reading Surah Kahf, an animal was making noise, and that Sahabi went to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and narrated the thing that happened, and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam advised the Sahabi to keep reading the Surah Kahf because the Sakina gets bestowed on the person who reads the Surah Kahf. The Sahabi also noted that there was a cloud very low, and it is believed that the angels were there as well, bringing the Sakina to the Sahabi. So Dr. Hashmi recommended that read part of the Quran in loud voice, especially after Fajr. As a Muslim, in our lives, we must read Quran regularly, and after Fajr time is the best time to read Quran. And if you read it loudly, Sakina and Barakah for your household. Dr. Hashmi also recommended that there are cassettes available of prominent Qaris, and while you're working, if you listen to the Qirat, it will be a source of Sakina and Rahat and Sukoon as well. The ayahs which she recommended to read, the first 10 ayats of Surah Kahf and the last 10 ayats of Surah Kahf, she recommended that we memorize them so that we are able to read them during namaz as well. Then she mentioned that the Surah Kahf starts with praise of Allah subhanahu wa ta'ala. All praise be to Allah for revealing the Quran to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and giving us complete hidayah. Hidayah is the guidance towards Allah subhanahu wa ta'ala. No other experience is more better and beautiful than this experience. Sahaba used to take part happily in jihad with stones tied on their tummies. The happiness was because they have united for Allah's cause. Their love for Allah subhanahu wa ta'ala was so great that everything became easy for them. Quran straightens people's way, rewards and punishment. This is for long-lasting life. Quran gives us hidayat, and if we reform ourselves according to the hidayah of the Quran, inshallah, in the long-lasting life, in the eternal life, we would reap the rewards. Quran gives warning to the Christians that they have no evidence or witness regarding what they say about Isa al-Islam, about making Isa al-Islam the son of God. Similarly, in Surah Maryam, Allah says, they have kept a son for him. And then in the Surah Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala addresses Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, if they do not believe you, will you finish yourself over them? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam had genuine sympathies for his ummah. We do not have sympathies for ourselves or for others. We cannot do tabligh to others without having pure sympathy and love for them. Realize the consequences for those people who do not have iman and faith. We need to think about that. We know the consequences. If we don't believe in Islam, if we don't believe in one God, what the consequences will be. So we must think about those people who don't believe that. Their consequences will be the same, and hence then the sympathy will come automatically. Allah subhanahu wa ta'ala has given us this name of Islam. So we need to thank Allah subhanahu wa ta'ala and obey Allah subhanahu wa ta'ala, because it is Allah's hukum or law orders that we must spread Islam. Even with enemies, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did husnul suluk. He was best behaved with people and with the enemies as well. And Dr. Hashmi narrated the story of a Jewish woman who used to put garbage on Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and one day she didn't. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam went to find out where she was. Is she not well? So such were the characters of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala gives Rasulullah sallallahu alaihi wasallam support when he used to feel bad. He was performing his mission of tabligh and spreading Islam and conveying the message of Allah subhanahu wa ta'ala. But at times when people didn't listen, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam used to get disappointed. In those times, Allah subhanahu wa ta'ala will support him. Dr. Hashmi also mentioned the people of Taif, what they did to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. They sent people to throw stones on Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. They threw stones, and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam got hurt so much that the blood from his wounds got stagnant in his shoes. And when he reached the outskirts of Taif and took out his shoes and wanted to pray, Jibreel alaihi salam
came and told Rasulullah صلى الله عليه وسلم that Allah subhanahu wa ta'ala has sent these angels and if you want we can punish the people of Taif, and Rasulullah صلى الله عليه وسلم said, no, I have forgiven them. Maybe if not they, their children might become Muslims. So, you know, you can think, do we do the same to our enemies? If somebody says something to us, we become so upset. Do we take example from these instances? How does people see Muslims today? Muslims should be recognized as harmless. Our intentions and hearts need to change to bring a change in the world about impression of Islam. Allah subhanahu wa ta'ala has made such beautiful things on the earth for humans. He wants to test us to see what our actions will be. He has given us such beautiful, tasty things to eat and drink. We sometimes don't even say Alhamdulillah after drinking and eating. And we are to avoid israf. Israf meaning unnecessary expenditure. Dr. Hashmi also explained very well with an example of a child playing with the toy. When the child sees the toy, he gets so excited that he doesn't even thank the person who has given that toy. He's so excited and starts playing. The child is innocent, but we are not. So that world becomes like a toy for us. The world is very shiny and it attracts, and we get lost in the world. After giving all the ni'mah for a limited period, Allah subhanahu wa ta'ala will level it. The world and the universe will be leveled on the day of the Qiyamah. Then we went back to the Surah Kahf, story of people of cave. There was a king who was killing the people who believed in Allah subhanahu wa ta'ala. So there were some believers who were seeking protection, and they sought Allah's help and they trusted in Allah subhanahu wa ta'ala and hid themselves in the cave. Then Allah subhanahu wa ta'ala took care of them. He made them sleep for a few hundreds of years. Then they were raised again, and they still said the same, that our creator is Allah, the one who has created us and the universe. So their belief remained the same even after sleeping for hundreds of years. Although they were sleeping hidden, it was Allah who was safeguarding them. Even the sun will not shine on them. If the sun would shine on them, they will become warm and hot. So Allah kept them very comfortable. They also turned in their sleep from left to right. Their dog was also sleeping close by. So if we put our trusts in Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will take care of the rest. And Dr. Hashmi also gave the example of the people who came on camels to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and when Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asked them, what have you done of the camels? And they said, oh, we have left them in the trust of Allah subhanahu wa ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sent them back and said, tie your camels first and then trust in Allah subhanahu wa ta'ala. So we are not supposed to do that either, that we need to take care of ourselves and then put the trust in Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Hashmi also explained very well about the difference between a mu'min and a kafir. Kafir fights with sword, and mu'min has the trust in Allah subhanahu wa ta'ala, and with Allah's help, mu'min fights. Iman is the most invaluable thing when this is preserved. So if we take the responsibility of preserving the iman in us, Allah preserves that person, and Allah preserves the person's project or whatever. After sleeping for hundreds of years, they thought that they only slept for one day. So whatever currency they had, they sent one person to buy some food with that currency. And when that person took that currency to the town, the whole story got very evident that these people were the same people who were lost several hundred years ago. And so that was the reality of that story of people of the cave. And very often there is confusion and argument about how many people were they. And out of this as well, what we learn is these are unimportant things to worry about. Similarly, if we apply this in our own lives, we need to consider the ruh or spirit of the event and concentrate on it rather than on other issues. Rasulullah ﷺ addressed and given a special rule in this surah which Dr. Hashmi read and mentioned.
The rule that Allah subhanahu wa ta'ala gave is keep yourself joined to such a group who fear Allah subhanahu wa ta'ala and obey Him. In loneliness of ibadat, we miss several reminders that the other moments in Muslims can give us. Allah subhanahu wa ta'ala also said, do not spend lot of time with ignorant people. Dr. Hashmi also gave examples of how families and friends get together often during ceremonies and parties. When people who love Allah subhanahu wa ta'ala get together, sakina is revealed on them. And at the same time, we can discuss about the social development and events happening in the Muslim community and all that. People who are driven far away from the love of Allah, distance them but not hate them. We must distance from people who are ignorant. We need to keep our distances but not hate them. Still, we have to try our utmost to bring them towards right path. We don't have to police them, but we need to invite them with empathy. No need to hate them. We are not perfect ourselves, so how we can hate others? If someone has a headache, we don't cut off the head. Hence, we don't have to alienate them totally. Mention in the surah that fire is prepared for those cruel people and that fire will be surrounded and fenced. Those who care to remain pious will be rewarded with comforts and cushions.